अस्सलाम वालेकुम। पुराने पोल्ट्री फार्मर्स या बेहतरीन तरीके से काम को अमली तौर पर सीखने के बाद इस कारोबार से मुंसलिक हजरात 12वें पहले और दूसरे महीने में मौसमी असरात और मुर्गियों के लिए दरपेश मुमकिना मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए पेशगी इकदामात में मसरूफ़ होते हैं ताकि इन 3 महीनों के दौरान अपने फलाग को मुतासर होने से बचा सकें। ज़रूरी नहीं कि खूबहू यही साजो सामान मुहैया किया जाए, अपनी गुंजाइश के मुताबिक मतबादल अशिया को भी इस्तेमाल में लाया जा सकता है, लेकिन हमें हमारे मकासद हासिल होने चाहिए और उन तमाम मकासद में से सबसे पहला मकसद हमारा ये होगा जिसे हमने हासिल करना है कि हमने अपने चिकन्स को कोल्ड स्ट्रेस से यानी कि सर्दी के तनाव से बचाना है। 2 तरीक़ों से सर्दी का तनाव इन महीनों में आपके चिकन्स को मुतासर कर सकता है। एक जो कुदरती तौर पे बाहर की जाना मौजूद है, दूसरा जो अंदर हम अपनी गफलत की वजह से, कोताही की वजह से और कम इल्मी की वजह से अपने चिकन्स को डिस्टर्ब करके उन्हें कोल्ड स्ट्रेस में, विंटर स्ट्रेस में मुब्तला करेंगे और फिर उनकी जिस्मानी सेहत की खराबी का बायस बनेंगे। अब इन मराहल में 2 तरह के फार्मर्स कामयाब होते हैं। एक वो कि जिनका खुद इतना ज़्यादा तजर्बा होता है कि वो चिकन हाउस में खड़े होके अपने चिकन्स की कंडीशन को देख के ही अंदाज़ा लगा लेते हैं कि इस वक्त इनके जिस्म के ऊपर क्या हालत गुजर रही है। दूसरे नंबर पे वो वाले फार्मर्स कि जो डेटा पे चलते हैं, जो रिकॉर्डिंग्स पे चलते हैं। डेटा और रिकॉर्डिंग्स पे वो वाले चलते हैं जिन्होंने अंदर की जानब हाइग्रोमीटर लगाए होते हैं, जिन्होंने टेम्परेचर मीटर्स वगैरह इंस्टॉल किए होते हैं, या जिन्होंने वहाँ पे कोई ऐसे पैरामीटर्स रखे होते हैं कि जिन्हें देख के पता चलता है कि इस वक्त दर्जा हरारत क्या है, इस वक्त नमी क्या है। इन दोनों में से जो भी काबिलियत आपके पास है उसे इस्तेमाल में लाइएगा, और वो इस्तेमाल में ऐसे लाई जा सकती है कि जिस वक्त आप देखें कि अंदर की जानब टेम्परेचर मीटर पे 16 लिखा होता है या 14 या 15 या 10 लिखा होता है, तो उससे पहले पहले बाहर की जानब मौजूद बोरियाँ, पर्दे, कोई भी ऐसी चीज़ आपने जो यूज़ कर रखी है, वहाँ पे लटका रखी है, उसे आपने इंसुलेशन के तौर पे इस्तेमाल करना है। उसे आपने नीचे कर देना है अगर ऊपर की जानब लटकाए हुए हैं। अगर वो नीचे की जानब है, साइड पे पुली है, तो पुली को घुमा के उन्हें ऊपर की जानब कर लेना है। इस तरीके से हम हरारत को कैप्चर करते हैं। इस तरीके से हम अंदर की जानब हीट को जो सनलाइट के ज़रिए आई होती है, जो मुर्गियों की एक्टिविटीज़ की वजह से, हरकत व सकनात की वजह से, फीड खाने के बाद उनकी अपनी एक अंदर की जानब से जो हरारत रिलीज़ होती है, उसको हम अंदर की जानब इकट्ठा करते हैं। तो ये वाली एक्टिविटीज़ आपको अपने चिकन्स के बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने के हवाले से बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। बहुत से चिकन फार्मर्स अपने पास ज़्यादा मिकदार में बेडिंग मटीरियल इकट्ठा करते हैं, जैसे अभी आपको दिखाया। जैसे ही सर्दियों का आगाज़ होता है उस वक्त आपके पास ग्रिट यानी कि चिप्स, इस तरह की पंजियाँ, बेलचे, शापर नहीं है तो कोई और दूसरा मटीरियल, ये चीज़ें लाजमी तौर पे मुहैया होनी चाहिए, क्योंकि आपने आगे चल के मौसम सरमा में रैकिंग करनी है। आपने जब नमी का तनासब नीचे की जानब बेडिंग में, बिछाली में ज़्यादा होगा, ये चीज़ें काम आएंगी। हाजमा ख़राब होता है, अपने चिकन्स के जिस्म को हीट अप रखने के लिए आपने ग्रिड का यूज़ करना है। शापर बहुत ही बेहतरीन किस्म का मटीरियल होता है आपके चिकन्स को कोल्ड स्ट्रेस से बचाने के लिए। ग्रिड आपके पास इस तरह से पत्थर की बजरियों की शक्ल में, पत्थर की कंकरी की शक्ल में अवेलेबल होनी चाहिए। ये तमाम चीज़ें अगर आपके पास दस्तयाब है तो किसी भी हंगामी सूरत हाल में आप इनको यूज़ करके अंदर की जानब लिटर मटीरियल को ड्राई कर सकते हैं। जब आप उसमें रैकिंग करते हैं बेलचे के ज़रिए या पंजियों के ज़रिए, नीचे वाली बिछाली ऊपर आती है, ऊपर वाली नीचे जाती है। इससे गैसेस इकट्ठी नहीं होती, ना अमोनिया गैस वहाँ पे बन पाती है। कामयाब तरीकाकार यही है कि अगर आपने नीचे की जानब कोई भी मटीरियल बिछाया हुआ है, उससे नीचे अगर जगह कच्ची है या पक्की है तो वो ठंडी नहीं होनी चाहिए। वो ठंडी तब होती है जब उसके ऊपर मसलसल गीला बरादा मौजूद होता है, जब उसके ऊपर बहुत ज़्यादा मॉइस्चर इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। मिसाल के तौर पे ये चिकन हाउस है, इसमें नीचे की जानब फ़र्श मौजूद है। फ़र्श के ऊपर जब आप इस तरह से हाथ लगाते हैं तो वो आपको ठंडा फील ना हो, तो इसका मतलब ये होता है कि मैनेजमेंट बेहतरीन तरीके से की गई है। वहाँ पे चिकन्स की जो ड्रॉपिंग्स है वो लूज़ नहीं है। चिकन्स बहुत ज़्यादा हेल्दी इन्वायरमेंट के अंदर वहाँ पे रहते हैं। आपके पास चिकन्स तादाद में कम है या ज़्यादा हैं, हर हाल में आपने उनके लिए इस तरह से खुश्क बिछाली का अपने पास ज़ख़ीरा रखना है, गटू की शक्ल में या किसी ऐसे कमरे में, किसी ऐसी जगह के ऊपर इस सारे मटीरियल को रख लें कि जहाँ पे आप इसे पूरे मौसम सरमा में बर वक्त बवक्त ज़रूरत फौरी तौर पे इस्तेमाल कर सकें। क्योंकि आपके चिकन्स को अगर कुछ देर के लिए भी नीचे की गीली बिछाली के ऊपर वक्त गुजारना पड़ा
تو وہ بری طرح سے متاثر ہوتے ہیں۔ سب سے زیادہ نیگیٹو امپیکٹ پڑتا ہے، منفی اثرات پڑتے ہیں ان کے نظام انہضام اور نظام اخراج پہ۔ اس کے علاوہ دوسرے سسٹمز بھی متاثر ہوتے ہیں، خاص طور پہ جب ان کی بیٹھیں لوز ہونا شروع ہو جاتی ہیں، جب آپ باہر کی جانب اس طرح سے کو پٹی نہیں لگاتے، اس طرح سے گٹوں کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ کے یا کسی اور دوسرے مٹیریل کا استعمال کر کے، تو ڈائریکٹ ہوا لگنے کی وجہ سے ان کی جو ڈراپنگز ہوتی ہیں وہ لوز ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ موسم سرما میں جتنی زیادہ ڈراپنگز آپ کے چکنز کی لوز ہوں گی، اتنا نیچے کی جانب بچھالی اور ڈسٹرب ہوگی اور خراب ہوگی، اتنا زیادہ مائسچر ہوگا۔ اوپر سے باہر کی جانب اگر آپ نے پردے رکھے ہوئے، یہاں پہ آپ سے ذرا سی غفلت ہو گئی، آپ یہ سوچتے رہے کہ سردی زیادہ ہے، پردوں کو اوپر کی جانب ہی رہنے دیتے ہیں اور اندر کی جانب انہیں وہ گیسز، وہ زیادہ مائسچر، وہ امونیا مزید ڈسٹرب کرنے لگ جاتا ہے۔ اس لیے آج کل کے موسم کے مطابق، آنے والے 3 مہینوں کے مطابق، آپ کے پاس اطراف میں وینٹیلیٹرز، روشن دان لازمی طور پہ ہونے چاہیے۔ نیچے کی جانب گیسز ڈائریکٹ اوپر کی جانب اٹھتی ہیں، اس لیے جتنا زیادہ اوپر اونچائی پہ آپ نے ایگزاسٹ فین یا روشن دان یا اس طرح کی کوئی چیز لگائی ہوئی ہے، اتنا ان گیسز کو باہر نکلنے میں مدد مل رہی ہوتی ہے۔ جیسے ہی موسم خوشگوار ہوتا ہے، یہ درمیان میں یہاں پہ ایک ڈوری لگائی گئی ہے، اس ڈوری کو یوز کیا جاتا ہے کہ پردوں کو اگر ہوا چل پڑتی ہے، ٹھنڈی ہوا چل پڑتی ہے، اس وجہ سے پردے اڑنا شروع ہو جاتے ہیں، تو نیچے کی جانب کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہونی چاہیے جو ان پردوں کو قابو میں رکھ سکے، اس کے ساتھ جوڑ کے رکھے۔ اس لیے اگر درمیان میں ڈوری نہیں ہے تو نیچے کی جانب کوئی پٹی وغیرہ لگا لیں، تاکہ جس وقت آپ پردوں کو آگے کریں گے، ان ہکس کو گھما کے، ہکس کو آگے کی جانب چلا کے، تو نیچے سے پردے بار بار اڑے نہیں۔ خاص طور پہ رات کو اگر کسی بھی ٹائم پہ ٹھنڈی ہوا چل پڑتی ہے اور آپ بھی سوئے ہوئے ہیں، تو ایسے حالات میں چکنز مزید ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ ایسے حالات میں آپ کو مزید میڈیکیشنز کا استعمال کرنا پڑتا ہے۔ ابھی ان ویڈیو کلپس میں آپ کو بہت سے دوسرے چکن فارمز کے سیٹ اپس دکھا رہا ہوں کہ جہاں پہ انہوں نے اپنے چکنز کو موسم سرما میں ہیلدی رکھنے کے لیے، ہیپی رکھنے کے لیے اور پروڈکٹیو رکھنے کے لیے، یعنی کہ ان کی پروڈکشن بھی برقرار رہے، کس طرح کے بندوبست کیے ہوئے ہیں کہ جس میں اطراف کی جانب مختلف پردوں کی انسٹالیشن ہے، چاہے اس کے لیے کوئی بھی مٹیریل شامل کیا گیا ہو، جس میں چھت کے اوپر کی جانب اس طرح سے چمنیوں کا بنانا شامل ہے۔ یہ آپ کے لیے، سب کے لیے ایک بیسٹ ایگزامپل ہے کہ کس طرح سے اندر کی گیسز کو اوپر سے باہر نکلنے کے لیے جگہ مہیا کی جاتی ہے۔ اگر فیوچر میں آپ کی پلاننگ ہو کہ آپ بھی کوئی چکن ہاؤس بنانا چاہیں، تو اس میں اگر یہ والا سسٹم آپ رکھتے ہیں تو اس کے آپ کو ہمیشہ سے ہی بہترین قسم کے فوائد ملیں گے۔ لیکن اس کے اوپر کی جانب اس طرح سے پٹی لازمی رکھیے گا، کوئی چادر لوہے کی یا کسی اور مٹیریل، کسی اور دھات کی، تاکہ اوپر سے جو کسی ٹائم پہ اگر بارش آتی ہے تو وہ اطراف سے نیچے کی جانب اس کے قطرے نہ جا سکیں، پانی اندر نہ جائے، ادروائز بچھالی گیلی ہونے کی وجہ سے آپ کے چکنز مزید پرابلمز کا شکار ہو سکتے ہیں۔ جتنا زیادہ باہر کی جانب بہترین میٹیریل لگا لیں گے، سستا ہو لیکن موثر ہونا چاہیے، بالکل ہی کم کوالٹی کا نہ ہو۔ اس ویدر میں چکنز کو اگر کسی وجہ سے نزلہ، زکام، کھانسی، بخار، اس طرح کے چھوٹے موٹے مسائل ہوتے ہیں، یا پھر وہ مچھروں کی وجہ سے یا دوسرے حشرات کی وجہ سے ڈسٹرب ہوتے ہیں، تو ایسی صورتحال میں آپ نے اپنے پاس کچھ ضروری میڈیکیشنز لازمی طور پہ رکھنی ہے کہ جس میں بخار والے سیرپس شامل ہوں، جس میں ان کے لیے وینٹولین سیرپ شامل ہو، یا پھر دوسرے سانس کے حوالے سے، سانس میں روانی لانے کے حوالے سے اور آنکھوں کے مسائل کو بچانے کے حوالے سے تحفظ کے لیے لازمی طور پہ اپنے پاس ٹیوبز وغیرہ رکھیے گا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ نے بالکل انہی پرانے پولٹری فارمرز کی طرح جو کہ تجربہ کار ہیں، جنہوں نے کام سیکھا ہوا ہے، اس طرح سے پولٹری فارمنگ کریں گے، اپنے پاس ساز و سامان مہیا رکھیں گے، تو آپ کے چکنز ڈسٹرب بھی نہیں ہوں گے۔ یہ میں بات کر رہا ہوں کہ کسی وجہ سے غفلت کا شکار ہو ہی جائے چکنز، تو وہاں پہ ہم نے کیا کیا حکمت عملی اختیار کرنی ہے۔ اس کے لیے ضروری قسم کے جو ٹونکس ہوتے ہیں، جو کریمز ہوتی ہیں، وہ ہمارے پاس ہر حال میں دستیاب ہونی چاہیے۔ یہ ایک اور چکن ہاؤس ہے کہ جہاں پہ چکنز کو موسم سرما میں سردی کے اثرات سے بچانے کے حوالے سے اطراف میں بوریوں کا استعمال کیا گیا ہے۔ نیچے کی جانب بہترین تو چاول کی چھلکا ہے، لیکن اس کی جگہ پہ آپ کوئی دوسرا مٹیریل بھی استعمال کریں تو مقصد آپ کو تب حاصل ہوگا جب آپ اسے ڈرائی رکھنے میں کامیاب رہیں گے، جب وہ وقت کے ساتھ ساتھ چھوٹے چھوٹے پاؤڈر فارم میں کنورٹ ہوگا، فائن حالت میں کنورٹ ہوگا۔ اس طرح کے کرٹنز کا بھی یوز کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح کے میٹیریلز ہمیں ہمارے مقاصد کے حصول کے حوالے سے بہت زیادہ معاون رہتے ہیں۔ جو پٹیاں ہوتی ہیں، جو چوزے ہوتے ہیں، آج کل کے ویدر میں ان کے لیے زیادہ چیلنجز ہیں۔ شاپر کا یوز کرتے ہیں تو اطراف میں اس طرح سے اس شاپر کو اس وقت فوری طور پہ اوپر کی جانب کر لیں، یا اوپر لٹکایا ہو تو نیچے کی جانب کر لیں جیسے ہی ٹمپریچر ڈاؤن ہونا شروع ہو جائے۔ تو یہ تمام تراکیب، تمام اسٹریٹجیز
آپ کے چکنز کی ہیلتھ کے حوالے سے بینیفیشل ہونے والی ہیں، آپ کے لیے معاون ثابت ہونے والی ہیں، بھرپور امید ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔